आदाब नाजरीन, आइए देखते हैं 21 अप्रैल की टॉप न्यूज। तेलंगाना की नौ तामीर शुदा सेक्रेटरीट की सिक्योरिटी पर खुसूसी तवज्जो दी जा रही है और इसकी जिम्मेदारी SPF को सौंप दी गई है। फिलवक्त तकरीबन 100 रुकनी SPF अमला उसकी निगरानी कर रहा है। सेक्रेटरीट के इफ्तिताह के बाद 650 से ज्यादा SPF का दस्ता तैनात किया जाएगा। कई आला सतह के जायजा इजलास के बाद सेक्रेटरीट की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी TSSP के हवाले करने का फैसला किया गया है। 350 से ज्यादा TSSP के एहलकार तकरीबन 300 आर्म्ड रिजर्व और लॉ एंड ऑर्डर पुलिस सिक्योरिटी की निगरानी करेंगे। गाड़ियों की नकल व हरकत को कंट्रोल करने के लिए 22 ट्रैफिक पुलिस को भी तैनात किया जा रहा है। मुंतखब पुलिस मुलाजिमीन को पहले ही मोइनाबाद में इंटीग्रेटेड इंटेलिजेंस ट्रेनिंग एकेडमी यानी IITA में तरबियत फराहम की गई है। 23 से 24 अप्रैल से उनकी खिदमत का आगाज होगा। सेक्रेटरीट पहुँचने वाले आम लोगों को पेशगी इजाजत के बगैर अंदर दाखिल होने की इजाजत नहीं रहेगी। पेशगी इजाजत के बाद उन्हें सिर्फ मुताल्लिका ब्लॉक तक जाने की इजाजत रहेगी। इसके लिए उन्हें दाखिली रास्ते पर बारकोड के साथ पास दिए जाएंगे। वो दूसरे ब्लॉक्स नहीं जा सकते। इन तमाम उमूर की निगरानी हैदराबाद सिटी पुलिस डिपार्टमेंट करेगी। सेक्रेटरीट के चारों अतराफ कायम सेंट्रल पोस्टों पर मसला एहलकार पहरा देते रहेंगे। उसके अलावा चीफ मिनिस्टर के दफ्तर और बाबुल दाखिला जैसे अहम इलाकों में सिक्योरिटी ओहदेदार जदीद हथियारों से लैस रहेंगे। इफ्तार की दावत में शिरकत के बाद घर वापस होने के दौरान खौफनाक सड़क हादसा, इमाम साहब के साथ सवार 2 कमसिन बच्चों की हुई मौत। तेलंगाना के संगारेड्डी जिला में पेश आया खौफनाक हादसा। इफ्तार की दावत में शिरकत के बाद घर वापस होने के दौरान पेश आने एक खौफनाक सड़क हादसे में 2 कमसिन बच्चे जान बहक हो गए। हादसा इतना दिलखराश था कि लॉरी के टायर दोनों बच्चों के सर पर चढ़ गए, जिससे दोनों बच्चों के सर चुकनाचूर हो गए। सड़क पर हर तरफ बच्चों के सर के आज़ा बिखरे हुए थे। ये हादसा तेलंगाना के संगारेड्डी जिला के सदाशिवपेट से संगारेड्डी की तरफ तेजी से आ रही एक लॉरी ने उन्हें टक्कर मार दी। उसके बाद टायर लड़कों के सर के ऊपर से चले गए, जिसकी वजह से उनके जिस्म के आज़ा कुचल गए और वो मौके पर ही दम तोड़ गए। हादसे में मौलाना फेरोज की दोनों टांगों पर शदीद चोटें आईं। उनकी हालत तशवीशनाक बताई गई। अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। साथ ही इस कत्ले आम के बाद रियासत की बीजेपी हुकूमत और पुलिस पर कई सवाल उठने लगे। अब इस मामले पर एक और तनाज़ा शुरू हो गया है। कांग्रेस लीडर राजकुमार सिंह राजू ने अतीक अहमद की खबर पर तिरंगा रखा और फिर वहां अतीक अहमद अमर रहे के नारे लगाए गए। इस वाक़ये के बाद कांग्रेस पार्टी ने उन्हें मुअत्तिल कर दिया है। इस वीडियो में कांग्रेस लीडर राजकुमार सिंह अतीक अहमद की खबर पर तिरंगा रखते हुए नजर आ रहे हैं। उसके साथ कलमा भी पढ़ रहे हैं। इसके बाद उन्होंने अतीक अहमद के बेटे असद की खबर पर भी तिरंगा रखा। राजकुमार सिंह का एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें वो कह रहे हैं कि अगर मुलायम सिंह यादव को पद्म भूषण दिया जा सकता है तो अतीक अहमद को भारत रत्न क्यों नहीं दिया जा सकता। मीडिया से बात करते हुए राजकुमार सिंह ने वजीर आला योगी आदित्यनाथ से इस्तीफा का मुतालबा किया। महकमा मौसमियात के बमौजब आइंदा 10 दिनों के दौरान केरला, तमिलनाडु, जनूबी कर्नाटक, जनूबी व शुमाली आंध्र प्रदेश में मामूल के मुताबिक माक़बल मानसून बारिशें हो सकती है। इसके अलावा तेलंगाना में भी माक़बल बारिशों का इम्कान जाहिर किया गया है। ये बारिश भी मामूल के मुताबिक हो सकती है। इसके अलावा जारिया हफ्ते के आखिर तक चेन्नई और मज़ाफ़ात व साहिली इलाकों में बारिश का इम्कान जाहिर किया गया है। महकमा मौसमियात ने कहा कि इजलास जयशंकर, भोपालपल्ली, मुलुक, महबूबाबाद, वरंगल, हनमकुंडा और जंगांव में 30 से 40 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से तूफानी हवाओं का इम्कान है। अपने बुलेटिन में महकमा मौसमियात ने कहा कि इस जुमा से आइंदा पीर तक बास इजला में कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। 20 से 24 अप्रैल तेलंगाना के बास मुकामात पर हल्की तो औसत या फिर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। अजीम तरीन दर्जे हरारत 41 डिग्री रियासत के कई मुकामात पर दर्ज किया गया है। आदिलाबाद जिला में गुज़िश्ता रोज अजीम तरीन दर्जे हरारत 42.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है।
تیر اندازی عالمی کپ میں ہندوستان 13 سال بعد فائنل میں ہوا داخل۔ ہندوستانی مردوں کی ریکرو ٹیم تیر اندازی عالمی کپ کے پہلے مرحلے کے فائنل میں داخل ہو گئی ہے۔ ہندوستان نے لگاتار 3 جیت درج کر کے یہ مقام حاصل کیا۔ ہندوستان نے جاپان کو 5/4 پھر چائنیز اور نیدرلینڈ کو ایک ساتھ 6/2 کے فرق سے ہرا کر داخلہ لیا۔ اس کے ساتھ ہی ہندوستانی ٹیم 9 سال میں پہلی بار مردوں کے ریکرو ٹیم ایونٹ کے فائنل میں پہنچی ہے۔ ٹویٹر پر راہل کیجریوال، وراٹ کوہلی، شاہ رخ خان، سلمان خان سب کے بلو ٹک ہٹا دیے گئے۔ قیمت ادا نہ کرنے پر کی جائے گی کارروائی۔ مائکرو بلاگنگ کی ویب سائٹ ٹویٹر کے CEO ایلون مسک نے اپنے اعلان کے مطابق لیگیسی ویریفائڈ کھاتوں سے بلو ٹک ہٹا دیے ہیں۔ اس کا اثر ملک کی متعدد معروف ہستیوں پر پڑا ہے۔ ٹویٹر پر مشاہدہ کرنے پر معلوم ہوا ہے کہ کانگریس لیڈر راہل گاندھی، دلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال، UP کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ، راجستھان کے وزیر اعلیٰ اشوک گہلوت، کرکٹر وراٹ کوہلی اور فلم اداکار شاہ رخ خان اور سلمان خان تک کے بلو ٹکس ہٹا دیے گئے ہیں۔ ٹویٹر کے نئے اصولوں کے مطابق اب ان کا پلیٹ فارم صرف ان لوگوں کو ہی بلو ٹک فراہم کرے گا جو اس کی قیمت ادا کریں گے۔ کمپنی کے مالک ایلون مسک نے اس کا اعلان کئی مہینے پہلے ہی کر دیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ آنے والے دنوں میں کھاتوں سے بلو ٹک ہٹا دیا جائے گا۔ انہوں نے اس بات پر زور دے کر کہا تھا کہ اگر بلو ٹک چاہیے تو اس کے لیے ماہانہ فیس ادا کرنی ہوگی۔ ونگ کمانڈر دیپیکا مشرا جمعرات کو ہندوستانی فضائی افواج میں پہلی ایسی خاتون عہدیدار بن گئی ہے جنہیں بہادری کے ایوارڈ سے سرفراز کیا گیا ہے۔ فضائیہ کے ایک ترجمان کے مطابق راجستھان رہائشی ہیلی کاپٹر پائلٹ مشرا کو مدھیہ پردیش میں سیلاب کے دوران راحت رسانی مہم کے دوران دکھائے گئے غیر معمولی بہادری کے لیے فضائیہ میڈل یعنی بہادری سے سرفراز کیا گیا ہے۔ فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل VR چودھری نے ایئر فورس آڈیٹوریم سپروتو پارک میں منعقدہ تقریب میں کئی افسروں اور فضائی جنگجوؤں کو یودھ سیوا میڈلز اور دیگر اعزازات پیش کیے۔ ترجمان نے بتایا کہ فضائیہ کے 2 افسران کو یودھ سیوا میڈل، 13 افسران اور فضائیہ کے جنگجوؤں کو وایو سینا میڈل، 13 افسران کو وایو سینا میڈل اور 30 کو وشٹ سیوا میڈل سے نوازا گیا ہے۔ بالی ووڈ اداکارہ سوناکشی سنہا کی ویب سیریز دہاڑ 12 مئی کو ریلیز ہوگی۔ سوناکشی سنہا OTT پر ڈیبیو کرنے جا رہی ہے۔ ان کی پہلی ویب سیریز دہاڑ 12 مئی کو Amazon پرائم ویڈیو پر ریلیز ہونے جا رہی ہے۔ سوناکشی ویب سیریز دہاڑ میں پولیس آفیسر کے کردار میں نظر آئے گی۔ Amazon پرائم اور سوناکشی سنہا نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ سے اس ویب سیریز کی پہلی جھلک شیئر کی ہے۔ امیتابھ بچن کی 11 سالہ پوتی اور ابھیشیک بچن ایشوریہ رائے بچن کی بیٹی آرادھیا بچن نے دلی ہائی کورٹ سے رجوع کرتے ہوئے اپنے خلاف پھیلائے جا رہے فرضی خبروں کا مسئلہ اٹھایا ہے۔ دراصل ایک YouTube چینل کی طرف سے آرادھیا کے خلاف ایک فرضی خبر پھیلائی گئی تھی، جس کے بعد بچپن خاندان نے عدالت کے ذریعے چینل سے نمٹنے کا فیصلہ کیا۔ رپورٹ کے مطابق سماعت کے دوران دلی ہائی کورٹ نے پلیٹ فارم پر مواد کو ریگولیٹ نہیں کرنے پر آڑے ہاتھوں لیا اور اس پر طنز بھی کیا۔ جسٹس سی ہری شنکر نے کہا کہ اسٹریمنگ پلیٹ فارم کی نو ٹالرنس پالیسی ناقص ہے۔ جسٹس نے کہا اگر آپ اپنے کام سے پیسہ کما رہے ہیں تو آپ پر سماجی ذمہ داری بھی عائد ہوتی ہے۔ آپ کو قابل اعتراض چیزوں کو اپنے پلیٹ فارم پر پوسٹ کرنے کی اجازت نہیں دینی چاہیے۔ آپ تسلیم کرتے ہیں کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کے لیے آپ کی زیرو ٹالرنس پالیسی ہے۔ یہ سب کچھ اس زمرے میں کیوں نہیں آتا، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی پالیسی ناقص ہے۔ عدالت نے معاملے کی مزید سماعت کے لیے 13 جولائی کی تاریخ مقرر کی۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے سعودی عوام، مقیم غیر ملکیوں اور امت مسلمہ کو عید کی مبارکباد پیش کی ہے۔ شاہ سلمان نے اپنے پیغام میں عید میں اس خواہش کا اظہار کیا کہ عید کا تہوار اپنے ہمراہ امن و استحکام اور سکون و اطمینان کی خوشخبری لائے۔ شاہ سلمان نے کہا کہ ہمیں عید الفطر کی مبارکباد دیتے ہوئے خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ ہر سال عید کا تہوار خیر کی خبریں لائے۔ اللہ تعالی ہم سب کے
روزے، تراویح، تہجد اور اچھے کام قبول فرمائے، بار بار ہمیں عید الفطر کا تہوار منانا نصیب کرے، ہم آپ، ہمارا ملک اور دنیا بھر کے ممالک پر امن و سلامتی اور اطمینان و سکون کا ماحول سایہ فگن ہو۔ یہ تھی 21 اپریل کی ٹاپ نیوز۔ TVN 99 نیوز چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور فیس بک پر فالو کرنا بالکل نہ بھولیں۔